अस्सलाम वालेकुम। मुश्तरी और यॉरनस का किरान और साथ में ज़ोहरा की तसरीस। एक वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो देखी है तो अब आपको एक ज़हनी तौर पे अंदाज़ा ज़रूर हो गया होगा कि ये किरान 12 बुर्जों पर असरात के हवाले से किसको क्या फ़ायदे देगा, हम इस बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। नए आने वाले वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आपको नई वीडियोस के नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिलते रहें और मालूमाती वीडियो आप तक पहुंचती रहें। बढ़ते हैं हम जनाब अब 12 बुर्जों के हवाले से इस किरान की और ज़ोहरा की सआदत की हवाले से क्या क्या असरात किस पे मुरतब होने जा रहे हैं वो हम बात करने वाले हैं। बुर्ज हमल के हवाले से बात करेंगे। हमल के हवाले से ये मिलाप आपके जायचे के दूसरे घर में हो रहा है। याद रख लीजिएगा, दूसरा घर जो आपकी गुफ्तगू, आपकी कम्युनिटी और आपके जो मामलात हैं, आपके रुपए पैसे के मामलात हैं, बैंक बैलेंस के मामलात हैं, इनको ज़ाहिर कर रहा होता है। आप अपने दोस्तों और अपने दीगर अफराद के साथ कम्युनिटी को गवर्न करने से मुराद ये है कि आप उनको लीड करने की अहलियत रखेंगे और आप उनके साथ दीगर मामलात के हवाले से बेहतर मामलात करेंगे। मरीख आपका अपना हुक्मरान सितारा है और इस मिलाप के साथ हम आहंगी में अगर हम देखते हैं तो ये आपको नए रास्ते, नई जिद्दत, नई तब्दीलियों की तरफ लेके जाएगा और आपके अकाउंट में, आपके रुपए पैसे में, आपके लेन देन के मामलात में अचानक बहुत बड़ी तब्दीली आएगी। तमाम बुरूज को तो मिलना ही है, लेकिन यहाँ पर हमल वालों के चूँकि ये दूसरे घर में किरान हो रहा है और दूसरा घर आपके बैंक बैलेंस को भी ज़ाहिर करता है, आपकी आमदनी को भी ज़ाहिर करता है, इसके साथ साथ आपके अखराजात और आपके आमदनी के रास्ते और आमदनी के लिए नई प्लानिंग्स। याद रख लीजिएगा, ये जो वक्त है ये बुनियादी तौर पर बहुत कम दिनों का नहीं है। ये आपको ऐसा नहीं है कि सिर्फ 1 दिन या 2 दिन या 4 दिन के लिए ये टाइम आ रहा है। 15 अप्रैल से 27 अप्रैल तक यहाँ पर जो ये 12 से 13 दिन का ये किरान का टाइम है, इन 12-13 दिनों में आपको अपने आने वाले मुस्तकबिल के हवाले से, अपने मौजूदा मामलात के हवाले से हिम्मत, हौसला और मजबूत तौर पर कदम उठाना है ताकि आप कम अज़ कम आने वाले दिनों के लिए माली तौर पर अपने आप को न सिर्फ मजबूत कर सकें बल्कि आप किसी भी किस्म के ऐसे मुआहदे कर सकते हैं जिनसे आपके माल में बेहतरी आएगी। टॉरस के हवाले से बात करते हैं। टॉरस वालों की अगर हम बात करें, टॉरस के हवाले से याद रखिएगा, टॉरस के पहले घर में ये मिलाप हो रहा है। ये किरान मुश्तरी और यॉरनस का किरान और आपका ज़ाती सितारा ज़ोहरा आपके 11वें घर में शर्फ में रहते हुए यहाँ बाकायदा मुश्तरी के साथ न सिर्फ एक साथ नज़र भी बना रहा है बल्कि यहाँ पर यॉरनस को भी साथ नज़र दे रहा है। अपने दोस्त अहबाब के साथ, अपने मिलने जुलने वालों के साथ, अपने कारोबारी रफ़ीकों के साथ आपको बहुत ज़्यादा दौलत के मौके मिलने वाले हैं। रुपया पैसा मिलेगा। चूँकि ये किरान आपके पहले घर में हो रहा है तो अचानक कहीं से आपके ऊपर दौलत की देवी मेहरबान हो सकती है। 13 अप्रैल से लेके 27 अप्रैल के दरमियान, यहाँ 15 अप्रैल से लेके 27 अप्रैल के दरमियान, यहाँ 13 दिन के लिए ये इंतहाई करीब क्लोज कंजेक्ट पे होंगे। इसी ड्यूरेशन में याद रख लीजिएगा, आपके जायचे के 12वें घर में मरकरी जो है वो रजत में होगा और 12वें घर में मौजूद होगा। मरकरी आपके दूसरे घर का मालिक है। यहाँ पर आपने सिर्फ अपने आप को ज़हनी तौर पे हाजिर रखना है। किसी भी किस्म का बोल्ड स्टेप लेने से पहले आपने सोच लेना है और सोच समझकर अगर आप फैसला करेंगे तो यकीन कीजिए कि लाखों या करोड़ों
کمانا یا آنے والے مستقبل میں کسی بھی اچھے بزنس کی بنیاد رکھنے کے حوالے سے آپ کو 15 اپریل سے 27 اپریل کے درمیان میں یہ کران کے لیے ایک بہت اچھی سعادت مل رہی ہے۔ تاہم یہ لچک بھی آپ کے لیے ایک بہت اچھی ہے، کیونکہ بنیادی طور پر ٹارس والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ بولڈ اسٹیپ اٹھانے کے عادی ہوتے ہیں اور اچانک کسی بھی طرف چل پڑتے ہیں۔ چونکہ آپ کا سائن ایک بیل ہے، بیل کا سر، بیل جس وقت ہوتا ہے جس مزاج میں ہوتا ہے وہ آگے بڑھ جاتا ہے، اور اسی طرح آپ جانور والا کام نہ کریں، ایسا کام کیجئے کہ سوچ سمجھ کر آگے بڑھیں، تو انشاءاللہ آپ کے لیے ان دنوں میں کیے گئے اقدامات بہت زیادہ بہتر ثابت ہوں گے اور اچھے ثابت ہوں گے۔ یہاں پر یہ کران آپ کے براہ راست 7ویں گھر پر نظر ڈالے گا۔ آپ پارٹنرشپ کے حوالے سے کوئی نیا کام کر سکتے ہیں، آپ کے 9ویں گھر میں جا کر کے اس کی نظر پڑے گی۔ یہاں اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ کا 9واں گھر بنیادی طور پہ جدی ہے، بیرون ملک، ٹرانسپورٹ، دین، دھرم، مذہب کے حوالے سے اور اعلیٰ تعلیم کے حوالے سے اگر آپ باہر جانا چاہتے ہیں تو کامیاب ہوں گے۔ اگر ہم 5ویں گھر کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو یاد رکھ لیجئے گا آپ کے ذائچے کا جو 5واں گھر ہے وہ بنیادی طور پر سنبلہ ہے۔ سنبلہ کے حوالے سے بات کریں گے اگر، تو سنبلہ والوں کا جو ستارہ ہے وہ چونکہ 12ویں گھر میں ہے، تو ان دنوں میں آپ نے اسٹاک مارکیٹ یا پرائز بونڈ کے بجائے کسی اور ذریعے سے روپیہ پیسہ کمانے کی کوشش کرنی ہے۔ یقیناً ان دنوں میں آپ کو روپے پیسے کے حوالے سے بہت بڑی اچیومنٹس ملنے والی ہیں۔ اپنے آپ کو ذہنی طور پہ تیار کیجئے اور اس وقت سے فائدہ اٹھائیے۔ جوزہ والوں کے حوالے سے ہم بات کریں گے تو یاد رکھ لیجئے گا جوزہ والوں کے، جیمنی والوں کے 12ویں گھر میں یہ کران ہونے جا رہا ہے۔ 12ویں گھر میں آپ کے روحانی اور لاشعوری شعبے میں تبدیلی کا اشارہ کر رہا ہے۔ زندگی کے اندر نمایاں تبدیلیاں لانے کے لیے آپ کے اندر انکشافات اور آپ کی 6 سینس کو، آپ کی 6ٹھی حس کو یہ مزید ایکٹیو کرے گا اور آپ کے روحانی معاملات میں بہتری لائے گا۔ یہ اپنے اندر ایک افزائش سے مراد گروتھ کے سے جڑے رہنے کا ایک اشارہ دے رہا ہوتا ہے۔ آپ اپنی طور پر، اندرونی طور پر، ذہنی طور پر اپنے آپ میں بالیدگی اور اپنی گروتھ کے حوالے سے بڑی اچھی معاملات دیکھیں گے۔ مشتری بنیادی طور پر آپ کے 7ویں اور 10ویں گھر کا حاکم ہے، اور یاد رکھ لیجئے گا آپ کے 12ویں گھر میں یہ کران ہو رہا ہے تو آپ پارٹنرشپ کے حوالے سے کاروبار، چونکہ 10واں آپ کے کیریئر کا، آپ کے کرم کا گھر ہے، 7واں گھر آپ کے پارٹنرشپ کا گھر ہے، اور 12واں گھر جو ہے بنیادی طور پر وہ امیگریشن کو بھی ظاہر کر رہا ہوتا ہے، امپورٹ ایکسپورٹ کو بھی ظاہر کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہاں اگر آپ 15 اپریل سے لے کے اور 27 اپریل کے درمیان ان 13 دنوں میں کسی بھی قسم کی پارٹنرشپ کے ذریعے سے کوئی اچھی کاروبار کی بنیاد رکھ لیتے ہیں تو یاد رکھ لیجئے گا یہ کاروبار نہ صرف ملکی سطح پہ، شہری سطح پہ، بلکہ اگر آپ کے پاس اتنا سرمایہ ہے کہ آپ کسی بڑے کاروبار کی بنیاد رکھیں تو آپ آگے چل کر کے امپورٹ ایکسپورٹ میں بھی اپنے کاروبار کو وسعت دے سکتے ہیں۔ جیمنی والوں کے لیے یہاں پر تھوڑا سا محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی، کیونکہ آپ کا ستارہ بنیادی طور پر 11ویں گھر کے اندر رجت میں بھی ہوگا، تو یہاں آپ کو تھوڑے سے فیصلے کرنے میں کسی بھی قسم کی عجلت کا مظاہرہ نہیں کرنا ہے، جلد بازی نہیں کرنی ہے، سوچ سمجھ کر کام کرنا ہے۔ سرطان، کینسر والوں کے حوالے سے ہم بات کریں گے۔ کینسر والوں کے لیے یورنس اور جوپیٹر کا کران آپ کے دوستوں، آپ کی کمیونٹی اور طویل مدتی مقاصد کے گھر میں ہو رہا ہے۔ جی ہاں، آپ کے 11ویں گھر کے اندر۔ آپ کے 11ویں گھر کے اندر جب یہ کران ہوتا ہے، آپ اپنی کمیونٹی میں، اپنے دوست احباب میں، اپنے کاروباری لیول کی جو کمیونٹی ہے اس کے اندر آپ کو کھل کر کے کام کرنے کا موقع ملے گا۔
یہاں اگر آپ اپنی کاروباری ساکھ کو مزید وسعت دینا چاہتے ہیں تو اپنے روابط کو نہ صرف 15 اپریل سے لے کے 27 اپریل کے درمیان میں آپ نے وسعت دینی ہے، بلکہ اپنے کاروباری رفیقوں کے ساتھ اور اپنے کاروباری رفقا، دوستوں، احباب کے ساتھ مل کر کے آپ نے اپنے کاروبار میں مزید چینجز اور تبدیلیاں بھی لانی ہیں۔ یورنس اور مشتری کا یہ قران آپ کے 11ویں گھر کے اندر بنیادی طور پر نئے خیالات، نئے آئیڈیاز، نئی مارکیٹنگ اور مارکیٹنگ کے لحاظ سے ایک نئی سوچ کو جنم دے سکتا ہے، کیونکہ یہاں پر 9ویں گھر سے مشتری کی جو ساتھ نظر ہے وہ بنیادی طور پر آپ کے 11ویں گھر پہ بھی پڑ رہی ہے زہرہ کی، اور زہرہ شرف میں رہتے ہوئے اپنی ساتھ نظر مشتری پہ ڈالے گا۔ یہاں 9ویں اور 11ویں گھر کی یہ دونوں سعادتیں آپ انٹرنیشنل لیول پہ اپنے بزنس کو لے جانے کے لیے بہت زیادہ روپے پیسہ کمانے کے حوالے سے ان دنوں کے اندر کام کرنے کی کوشش کریں گے۔ انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی، اور 84 سال کے بعد ہونے والا یہ قران جو آپ کے 11ویں گھر میں ہے، یہ ایسے تمام کینسیرین افراد جو کاروباری یونین تنظیموں اور اس طرح کی ٹریڈ یونین سے منسلک ہیں، ان کو بھی یہاں پر کامیابی ہوتی نظر آ رہی ہے۔ بات کریں گے ہم اسد والوں کے حوالے سے، لیو پرسنز کے حوالے سے اگر دیکھیں تو یہ قران آپ کی کیریئر کے گھر میں لگ رہا ہے، آپ کے کرم کے گھر میں لگ رہا ہے۔ عوام آپ کو کس لیول پہ جانتی ہے، لوگ آپ کو کس لیول پہ دیکھتے ہیں، یہ قران بنیادی طور پر آپ کے 10ویں گھر میں لگے گا۔ آپ نمایاں ترقی کے لیے اچانک تبدیلیوں کا شکار ہو سکتے ہیں۔ یہ یاد رکھ لیجیے گا کہ آپ کے کیریئر میں بہت بڑا چینج آنے والا ہے، روپے پیسے کے لحاظ سے، مالیات کے لحاظ سے، دولت کے لحاظ سے۔ یورنس نئی جدت لاتا ہے اور مشتری مواقع پیدا کرتا ہے، اور ان مواقعوں میں وسعت لے کے آتا ہے، ان میں ایک براڈ لے کے آتا ہے۔ یہ نئے رخ میں اچانک تبدیلی بنے گی۔ یہاں پر آپ کو یہ بھی یاد رکھ لوں کہ آپ کے 8ویں گھر سے جو زہرہ کی اور مریخ کی جو ایک سیکسٹائل کی جو ایک نظر بن رہی ہے، اور وہ جو تسلیس کی نظر آپ کے 10ویں گھر پر پڑ رہی ہے، تو یاد رکھ لیجئے گا یہاں پر بننے والی نظرات 8ویں اور 10ویں گھر کے درمیان میں آپ مشترکہ وسائل اور مشترکہ کاروباری کام کے اوپر اگر آپ توجہ دیتے ہیں تو روپیہ پیسہ بنانا اسد افراد کے لیے کسی قسم کا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوگا۔ خصوصاً 15 اپریل سے 27 اپریل کے درمیان میں مشتری اور یورنس کی بننے والی یہ نظر اور زہرہ اور مریخ کی سات نظرات ان دونوں ستاروں پر آپ کے 8ویں اور 10ویں گھر کو ایکٹیو کرنے والی ہیں۔ یہاں پر اگر آپ کا کام کسی تحقیق سے منسلک ہے، آپ سائنٹسٹ ہیں، آپ ٹیچر ہیں، یا آپ کسی چیز پر ریسرچ کر رہے ہیں، یا کمپیوٹر پروگرامنگ سے ریلیٹڈ ہیں، تو یاد رکھ لیجئے گا ان دنوں میں آپ کو اپنے کسی بھی پروجیکٹ میں کامیابی مل سکتی ہے۔ مستقبل کی پیش بندی کے حوالے سے یہ نہایت سعد اور بہترین ایام ہے۔ ان ایام میں اپنے آپ کو آگے لے کر چلیں۔ سنبلہ والوں کے لیے بات کریں گے ہم۔ ورگو والوں کے ذائچے میں مشتری اور یورنس کا قران 15 اپریل سے 27 اپریل تک ہوگا، اور یہ قران بنیادی طور پر آپ کے 9ویں گھر میں ہونے جا رہا ہے۔ 9ویں گھر میں ہونے والا یہ قران آپ کے مذہبی عقائد، آپ کی سوچ، آپ کی دین سے منسلک معاملات میں تبدیلیاں لے کر آئے گا۔ تبدیلیاں اس حد تک لا سکتی ہیں کہ اگر آپ مذہب سے، دین سے دور ہیں، یا آپ زیادہ مذہبی نہیں ہیں، تو یہ آپ کو بہت زیادہ براڈ مائنڈڈ بنائے گا، اور براڈ مائنڈڈ بنانے کے ساتھ آپ کو ایک فرقہ وارانہ اور اس طرح کی سوچ سے نکالے گا، آپ کو کٹر اور آرتھوڈکس نظریات سے دور کرے گا۔ یہاں پر 9ویں گھر کے اندر جو آپ کے یہ قران لگ رہا ہے، آپ کے 7ویں گھر میں بنیادی طور پر زحل بھی موجود ہے، اور آپ کے 7ویں گھر کے اندر زہرہ بھی موجود ہے۔ زہرہ کے ساتھ 9ویں گھر میں، 7ویں اور 9ویں گھر میں بنیادی طور پر یہ جو نظرات بن رہی ہیں، یہ آپ کے
کاروباری شراکت داروں کے ساتھ مل بیٹھنے اور کاروبار کو مزید وسعت دینے کے لحاظ سے ملکی سطح سے غیر ملکی سطح تک، نیشنل سے انٹرنیشنل لیول تک لے جانے کے حوالے سے نہایت سات ترین ایام ہوں گے۔ 15 اپریل سے 27 اپریل کے درمیان میں اکثر سنبلہ افراد کو کاروبار کے لحاظ سے، قسمت کے لحاظ سے بہت اچھا ٹائم، بہت اچھا وقت میسر آئے گا۔ ان دنوں میں آپ کا ذاتی ستارہ عطارد ضرور رجت میں ہوگا۔ آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہے کیونکہ عطارد کی رجت بنیادی طور پر آپ کے 8ویں گھر میں ہے۔ یہاں پر عطارد کی رجت آپ کو نقصان یوں بھی نہیں پہنچائے گی کہ 7ویں گھر میں زہرہ کی سعادتیں، 9ویں گھر میں مشتری کی سعادتوں کے درمیان جب یہاں 8ویں گھر میں عطارد موجود ہوگا تو یہ بنیادی طور پر کرتاری یوگ بنائے گا، اور کرتاری یوگ بنتے ہوئے یہاں پر عطارد نیوٹرل ہو جائے گا اور آپ کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ لیکن تاہم آپ نے روپے پیسے معاملہ کے حوالے سے، شراکت داری کے حوالے سے، بیرون ملک سفرات کے حوالے سے، بیرون ملک تعلیمی سفرات کے حوالے سے، مذہبی سفرات کے حوالے سے آپ کو بہت اچھی اچیومنٹ ملنے والی ہیں۔ 9واں گھر چونکہ بنیادی طور پر آپ کے قسمت کا ستارہ، قسمت کا گھر بھی ہے، تو یہاں پر سنبلہ والوں کی قسمت کو 4 چاند لگنے جا رہے ہیں۔ ایسے تمام سنبلہ افراد جو زحل کی 7ویں اور 6ٹھے گھر میں گردش کی وجہ سے متاثر رہے ہیں، اب ان کو یہاں پر ان کی قسمت یاوری کا باعث بنے گی اور ان کی قسمت میں دروازے کھلنے جا رہے ہیں اور آپ کو بہت اچھی روپے پیسے کے چانسز ملیں گے۔ ہمت کیجئے، حوصلہ کیجئے اور آپ یہاں پر اپنے روپے پیسے کے حوالے سے بہتر اقدامات کر سکتے ہیں۔ یاد رکھ لیجئے گا 9ویں گھر میں رہتے ہوئے یہ کران بنیادی طور پر براہ راست سنبلہ والوں کے پہلے گھر پہ بھی اثر انداز ہوگا اور آپ کے 5ویں گھر پہ بھی اثر انداز ہوگا۔ پہلے گھر پر اس کا اثر انداز ہونا آپ کے عزت وقار میں، آپ کی سوچ میں، آپ کے ذہن میں آپ کی وسعت لے کر آئے گا، اور 5ویں گھر پر جب اس کی 9ویں نظر پڑے گی تو یہ انعام، اسکیموں، لاٹری، جوا، سٹہ، اس کے حوالے سے آپ کو روپے پیسے سے حصول کے لیے مدد فراہم کرے گا۔ ان دنوں میں اگر آپ کوئی پرائز بانڈ لے کے رکھ لیتے ہیں یا کوئی آپ کسی نامی اسکیم میں حصہ لیتے ہیں تو یقین کیجئے سنبلہ والوں کے لیے یہ وقت بڑا اہمیت کا حامل ہوگا۔ لبرا کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ لبرا والوں کی اگر ہم بات کریں تو یاد رکھ لیجئے گا کہ لبرا والوں کے ذائچے میں یہ کنان 8ویں گھر میں لگنے جا رہا ہے۔ لبرا والوں کے ذائچے میں قوس کا مالک، آپ کے 3رے گھر کا مالک اور آپ کے 6ٹھے گھر کا مالک ستارہ آپ کے ذائچے میں 8ویں گھر میں یہ کنان کریں گے۔ وراثت کے معاملات اگر رکے ہوئے ہیں، آپ کو بہت زیادہ وراثت کے حوالے سے پیسہ ملنے کے امکانات ہیں۔ پارٹنرشپ کی اگر آپ تلاش میں ہیں تو ان دنوں میں آپ کو پارٹنرز بھی ملیں گے اور پارٹنرشپ کے ذریعے سے آپ کو کثیر روپیہ پیسہ ملنے کے بہت زیادہ امکانات ہیں۔ مشترکہ وسائل اور مشترکہ مفاد کے حوالے سے، بڑے منصوبے بنانے کے حوالے سے آپ ان دنوں میں بہترین کام کر سکتے ہیں، اور آپ کو یہاں پر کام کرنے کی نہ صرف ضرورت بھی ہے بلکہ آپ کو یہاں پر کیے گئے کام آئندہ آنے والے مستقبل کے کاموں کے لحاظ سے بہت زیادہ سود مند بھی ثابت ہوں گے۔ یورنس بنیادی طور پر مشتری اور یورنس کی اگر ہم بات کریں گے تو یہ براہ راست آپ کے 2سرے گھر پر بھی اثر انداز ہو رہا ہے۔ آپ کے اگر بیلنس کے اندر، آپ کے بینک بیلنس میں یا آپ کی مالیاتی نظام میں کسی بھی قسم کا کوئی معاملہ درپیش آ رہا ہے تو آپ 15 اپریل سے 27 اپریل کے درمیان اس کران کی سعادتوں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ بینک لون لے سکتے ہیں، آپ کو کسی سے قرضہ بھی مل سکتا ہے، وراثتی مسائل حل ہو سکتے ہیں، شراکتی امور کے حوالے سے روپیہ پیسہ مل سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کا کوئی ایسا ڈسپیوٹڈ میٹر ہے جس کی وجہ سے آپ کی کوئی پراپرٹی یا جائیداد رکی ہوئی ہو تو اس میں بھی آپ کو خاطر خواہ کامیابیاں
मिलने का इम्कान है। यहाँ पर ये चीज़ याद रखिएगा कि आपके छठे घर और आठवें घर के अंदर दोनों सितारे मौजूद हैं। यहाँ छठे घर के अंदर ज़ोहरा शर्फ में मौजूद है और आपके आठवें घर के अंदर मुश्तरी मौजूद है। तो यहाँ पर सातवें घर के अंदर किसी भी किस्म की कोई नहुसत और कोई मामलात होने का इम्कान नहीं है। अगर आप एडवांस सैलरी लेना चाहते हैं, जॉब में आपको अचानक प्रमोशन मिल सकती है, तरक्की हो सकती है। इसके साथ साथ ये भी याद रखिएगा कि आप अगर जॉब में प्रोमोट हो जाते हैं तो आपकी तब्दीली के भी इम्कानात हैं और मुमकिनात में से है कि आपको किसी और जगह पे तब्दील कर दिया जाए। यहाँ पर आपका ज़ाती सितारा ज़ोहरा छठे घर में है, तो याद रख लीजिएगा मुलाजमत पेशा अफराद को बहुत ज़्यादा इम्कानात मिलने वाले हैं। बोनस की सूरत में रुपया पैसा मिलेगा, कहीं से आपको मुशायरा या आपकी तनख्वाह में इजाफे के हवाले से आपकी माली हैसियत बेहतर होती नज़र आती है। स्कॉर्पियो अक्रब वालों के हवाले से बात करेंगे। अक्रब वालों के जायचे के सातवें घर के अंदर ये किरान हो रहा है। सातवें घर के अंदर ये किरान बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ लाएगा। स्कॉर्पियो वालों के लिए बहुत चेंज आएगा। याद रख लीजिएगा, आपका सातवां घर आपके माशरती मकाम को भी ज़ाहिर करता है, आपके पार्टनरशिप, आपकी शराकत को, आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी को, मुआशरे में आपको किस लिहाज से देखा जाता है, ये भी हम सातवें घर से देखा करते हैं। तो याद रख लीजिएगा कि अगर आप पार्टनरशिप की तरफ जाना चाहते हैं तो यहाँ पर जॉर्नस और मुश्तरी आपको न सिर्फ नए पार्टनर्स भी देगा, नए बिज़नेस पार्टनर्स भी देगा, इसके साथ साथ यहाँ पर आपके रोमांटिक सेक्टर से मरीख जो है आपके पाँचवें घर से सातवें घर पर नज़र डाले हुए है। तो अक़रब वालों की ज़िंदगी में कोई नया रोमांस भी सामने आ सकता है, मोहब्बत भी सामने आ सकती है। और ऐसे तमाम स्कॉर्पियन जिनकी शादी नहीं हुई है या वो दूसरी शादी के ख्वाहां हैं, वो इन दिनों में यूरेनस की और मुश्तरी के क़याम से फ़ायदा भी उठा सकते हैं। और इसके साथ साथ जो मरीख और ज़ोहरा की जो साद नज़रात बन रही हैं, उसके हवाले से भी यहाँ पर इनको अपोज़िट सेक्स के हवाले से, सिनफ़ मुखालिफ के हवाले से कामयाबियाँ मिलती हैं नज़र आएंगी। मुआहदों या ताल्लुकात में अचानक तब्दीलियाँ हो सकती हैं, नए मुआहदे बन सकते हैं। और इस ड्यूरेशन में अगर आप नए मुआहदे बनाते हैं तो यकीनन वो आपके आने वाले दिनों के लिए फ़ायदेमंद होंगे। आपको दूसरों से पैसा निकलवाने में इन दिनों बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ मिलेंगी। चूँकि मुश्तरी आपके सातवें घर में है तो आपको एफ़र्ट्स करने होंगे फील्ड में। अपनी फ़ील्ड के अंदर निकलिए और फील्ड के साथ काम कीजिए। और फील्ड वर्क में अगर आप अपने कारोबार को वसअत देने के हवाले से 15 अप्रैल से 27 अप्रैल के दरमियान में इन 12-13 दिनों में कोई काम कर लेते हैं तो याद रख लीजिएगा आपका काम कारोबार इस हवाले से बहुत ज़्यादा तरक्की करेगा। अक़रब वाले अगर कोई नई मुलाज़मत चाहते हैं, मुलाज़मत के ख्वाहां हैं, तो इन दिनों आप इंटरव्यूज़ के लिए कोशिशें करें, आपको कामयाबी मिलेगी और आपको नौकरी और जॉब भी मिल सकेगी। इसके साथ साथ याद रख लीजिएगा आपके काम और सेहत के शोबे में मरीख की मौजूदगी भी आपके रोज़मर्रा ताल्लुकात और रोज़मर्रा मामलात पर मस्बत जो है वो असरात मुरतब करती हुई नज़र आ रही है। आर्ट, टेक्नोलॉजी, तख्लीकी काम, अगर आप अदब से मुंसलिक हैं तो आपकी तहरीरें, अगर आप कंप्यूटर्स टेक्नोलॉजी से से मुंसलिक हैं तो याद रख लीजिएगा यहाँ पाँचवें और सातवें घर के अंदर रिलेशनशिप बन रहा है। और पाँचवा घर आपके हुनर को भी ज़ाहिर करता है, आपकी क्रिएटिविटी को भी ज़ाहिर करता है। यहाँ पर अगर आप किसी अच्छे ख़ानदान में शादी भी कर लेते हैं तो याद रख लीजिएगा इन दिनों में होने वाले राब्ते, होने वाली मंगनियाँ या शादियाँ वो आपके आने वाले मुस्तक़बिल पर बहुत ज़्यादा असरअंदाज होंगी। सजिटेरियस कॉस के हवाले से हम बात करेंगे। कॉस वालों के लिए तवज्जो और आपको अपने काम और अपने सेहत के मामूलात पर नज़र रखनी है। याद रख लीजिएगा ये किरान आपके पैदावारी और माली सलामती को बेहतर बनाने के इनकलाबी तरीके मुतारिफ़ करवाएगा। इस हवाले से मुतारिफ़ करवाएगा कि जुपिटर आपका हाकिम सितारा है जो वसअत को
اور مزید آپ کے حلقے کو وسعت دینے کے حوالے سے یا اور انکریز کرنے کے حوالے سے یہاں پر اثر انداز ہوتا ہے، اور یورنس یہاں پر نئے آئیڈیاز لے کے آتا ہے۔ یاد رکھ لیجئے گا، تو آپ اپنے حلقہ احباب کو وسعت دینے کے حوالے سے نئے آئیڈیاز پر کام بھی کریں گے، اور ان نئے آئیڈیاز پر کام کرتے ہوئے آپ کو کامیابیاں بھی ملیں گی، اور آپ مستقبل کے لیے بہت اچھی بنیاد یہاں پر رکھ سکتے ہیں۔ مریخ آپ کی شراکت داری کے شعبے سے سیکسٹائل کی نظر بنائے گا۔ یاد رکھ لیجئے گا، اگر ہم مشتری والوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو چونکہ یہ بنیادی طور پر آپ کے چھٹے گھر کے اندر یہ کران ہو رہا ہے، اور چھٹے گھر کے اندر اگر ہم کران دیکھتے ہیں تو آپ کے چوتھے گھر سے مریخ کی اور زہرہ کی جو نظرات بنیں گی وہ بھی اچھی بنیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں گے آپ کے 12ویں گھر کے مالک مریخ کے حوالے سے، اور آپ کے ذائچے میں جو 5واں گھر کا مالک ہے مریخ، تو یہاں پر جو یہ مریخ کی نظرات ہیں آپ کے ذائچے میں پڑیں گی، یہ آپ کی کریٹیوٹی کو، آپ کے اسٹاک مارکیٹ سے منسلک افراد کو، انعامی اسکیموں سے ریلیٹڈ افراد کو یہاں پر کامیابیاں، روپیہ پیسہ ملنے کے وسیع ترین امکانات موجود ہیں۔ ان ٹائمنگز کو آپ نے رائیگاں نہیں جانے دینا ہے۔ یہ کوئی ایسے میں بے تک کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہاں پر آپ کو ایک آسٹرولوجیکل انالائسس دے رہا ہوں، اور آسٹرولوجیکل انالائسس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں گے تو یہاں پر آنے والے دنوں میں یہ جو ستاروں کے کران ہونے جا رہے ہیں یہ آپ کے لیے بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں۔ 84 سال بعد ہونے والا یہ کران آپ کے چھٹے گھر میں ہے۔ آپ کو یاد رکھیے گا، نئی جاب آفر ہونے کے امکانات ہے، آپ کو اپنی ملازمت کے حوالے سے ترقی ملنے کے امکانات ہیں، آپ کی سیلری میں اضافہ ہوگا، بونس مل سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ممکن ہے، چونکہ مریخ بنیادی طور پر آپ کے 12ویں گھر کا مالک ستارہ بھی ہے، وہ بھی یہاں پر سپورٹ کر رہا ہے، تو اس حوالے سے یہ بات یاد رکھیے گا کہ آپ کو ترقی کے ساتھ ساتھ تبدیلی بھی آ سکتی ہے، اور ممکن ہے کہ آپ کے جاب کا مقام بھی تبدیل ہو جائے۔ یہاں تخلیق اور رومانس کے حوالے سے بات کریں گے تو آپ کے 5ویں گھر کا مالک ستارہ مین کردار ادا کر رہا ہے۔ اگر ان دنوں قوس والوں کے زندگی میں کوئی نیا رومانس یا نئی لو افیئر سامنے آتا ہے تو یہ آپ کو توانائی اور آپ کے مزاج میں بہتری لے کے آتا ہے۔ ان ٹائمنگز کو اویل کیجیے گا، اور اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے مالی کوششیں کرنا آپ کا کام ہے، ٹائم کی نشاندہی کرنا میرا کام ہے۔ کیپریکارن برج جدی والوں کے حوالے سے ہم بات کریں گے۔ جدی والوں کے 5ویں گھر میں یہ کران ہونے جا رہا ہے۔ جدی والوں کے لیے خوشیاں بھی آئیں گی، تخلیقی صلاحیتیں بھی اجاگر ہوں گی، فنی منصوبوں میں، رومانوی زندگی میں بہت چینج آئے گا، اچانک پیش رفت ہوگی، نیا پیار، نئی محبت بھی سامنے آ سکتی ہے۔ آپ کے گھر خاندان کے شعبے میں مریخ کی جو موجودگی ہے، یہاں آپ کی کاروائیاں آپ کی تخلیقی سرگرمیوں کو توانائی دیں گی۔ یہ یاد رکھ لیجئے گا، آپ کو انٹرنلی سپورٹ حاصل رہے گی، اپنے اہل خانہ کی جانب سے بھی اور اپنے فیملی کے جانب سے بھی۔ یہاں پر یہ کران چونکہ آپ کے 5ویں گھر میں لگ رہا ہے، براہ راست آپ کے لگن کو بھی نظر ڈال رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے 9ویں گھر پر بھی یہ نظر ڈال رہا ہے۔ تو یہاں پر اگر کہا جائے تو کیپریکارن والوں کے لیے یہ مہینہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے ان کی شخصیت کے لحاظ سے۔ اگر آپ اسٹاک مارکیٹ، انعامی اسکیموں سے منسلک ہیں، کوئی چیزیں اسٹاک کرتے ہیں، ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں، تو اس حوالے سے بھی آپ کو کامیابی ملے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ بیرون ملک تعلیم کے حوالے سے جانا چاہتے ہیں، یا وہاں پر کسی کاروبار کے حوالے سے آپ کے کوئی تعلقات بنتے ہیں، یا آپ بیرون ملک منڈیوں میں کسی قسم کی رسائی حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو 15 اپریل سے 27 اپریل کے درمیان آپ پوری کوشش کیجئے۔ یہاں پر مشتری اور یورنس کا کران آپ کی تقدیر بدل سکتا ہے۔ آپ کے فیوچر کے لیے یہاں پر کسی بھی قسم کی بنیاد رکھنا اور موجودہ وقت میں روپے پیسے کا حصول کرنا عین ممکن ہے۔
इन दिनों में आप अपना एफ़र्ट्स करें और ज़रूर करें, अल्लाह की ज़ात आपको लाजमी कामयाब करेगी। एक्वेरियस वालों के हवाले से हम बात करेंगे। एक्वेरियस वालों को गुज़िश्ता सालों से कुछ साड़सती का सामना रहा है और साड़सती की वजह से उनके मामलात यहाँ पर बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए हैं। याद रख लीजिएगा, एक्वेरियस वालों के जायचे में ये किरान चौथे घर में हो रहा है। चौथे घर में लगने वाला ये किरान आपकी घरेलू ज़िंदगी में तब्दीलियाँ लेके आएगा। आपकी रिहाइश चेंज हो सकती है, आपको अचानक किसी प्रॉपर्टी के अच्छे दाम, अच्छे नर्ख मिल सकते हैं, अच्छी कीमत मिल सकती है, प्रॉपर्टी से आपको फ़ायदा हो सकता है। इन दिनों में अगर आप किसी के साथ प्रॉपर्टी के सौदेबाजी की कोशिश करते हैं, उस ज़रिए से भी आपको रुपए पैसे का हसूल मुमकिन होगा। याद रख लीजिएगा कि नए ख़यालात और गुफ्तगू आपकी बुनियादी तब्दीलियों को बता रहे होंगे। इन दिनों में आपने किसी भी तरह से हेसिटेट नहीं होना है, शर्माना नहीं है, एफ़र्ट्स करनी है, आगे बढ़ना है और आगे बढ़ते हुए आपने अपने हिस्से की दौलत, अपने हिस्से की कामयाबी समेटनी है। यहाँ याद रखिएगा, चूँकि ये किरान आपके 10वें घर को भी असरअंदाज करेगा और 10वें घर पर मस्बत नज़र डालेगा, 8वें घर पर मस्बत नज़र डालेगा और 12वें घर पर मस्बत नज़र डालेगा। यहाँ पर किसी भी किस्म का एक्वेरियस वालों का अगर कोई मैटर है जिसमें उनको विरासती मसाइल का सामना हो, ज़मीन जायदाद की फ़रोख्त का सामना हो या पार्टनरशिप से मुंसलिक किसी किस्म का भी कोई मसला हो, तो याद रख लीजिएगा कामयाबियाँ आपके दर पे हैं। सिर्फ़ आपको कोशिशें करनी हैं और आपने कामयाबियाँ समेटनी हैं। रुपए पैसे के हवाले से यहाँ याद रख लीजिएगा, आपके चौथे घर में लगने वाला ये किरान बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है और चूँकि 12वें घर और 8वें घर दोनों को सपोर्ट करेगा, तो आपके लिए बैठे बिठाए दौलत आने के इम्कानात हैं। लेकिन याद रख लीजिएगा कि घर बैठे रहने से कुछ नहीं होगा। आपको अपने किसी दोस्त के साथ मिलकर के कोई भी आप छोटा सा भी काम करेंगे तो उससे आपको बहुत ज़्यादा रुपया पैसा मिलने के इम्कानात इन दिनों हो सकते हैं। बात करते हैं हम पाइसेस बुर्ज हूत के हवाले से। बुर्ज हूत के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो इस किरान को हम कम्युनिकेशन और ट्रांसपोर्टेशन के हवाले से देखेंगे तो ये आपके जायचे के 3रे घर में लग रहा है। मुश्तरी आपका ज़ाती सितारा है, यूरेनस के साथ यहाँ पर 3रे घर में आपके ताल्लुकात में इजाफ़ा लाएगा। ये किरान बराह रास्त आपके 3रे घर में होते हुए आपके 9वें घर पर भी असरअंदाज होगा और याद रख लीजिएगा 11वें घर में बैतुल उम्मीद लाभ के घर के ऊपर भी असरअंदाज होगा और आपके 7वें घर पर भी असरअंदाज होगा। 3, 7, 11 का ये जो कनेक्शन है, याद रख लीजिएगा सिनफ़ मुखालिफ के साथ पार्टनरशिप के ज़रिए से कामयाब हो सकते हैं। बहन भाइयों के साथ मिल करके अगर आप कोई काम कारोबार करते हैं, यहाँ बहुत बेहतरीन वक्त आपको मिलने वाला है। दोस्त अहबाब के साथ पार्टनरशिप के हवाले से बहुत अच्छा वक्त मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पर 3रे घर से या 9वीं नज़र बुनियादी तौर पर आपके 11वें घर आपकी कम्युनिटी और आपके दोस्त अहबाब को ज़ाहिर कर रही है, जबकि 5वीं नज़र आपके 7वें घर पर है और 7वें घर ससुराली ताल्लुकात के हवाले से भी, समाजी ताल्लुकात के हवाले से भी आप अगर यहाँ रुपए पैसे के हसूल की कोशिशें करते हैं तो 15 अप्रैल से 27 अप्रैल के दरमियान में होने वाला मुश्तरी और यूरेनस का ये किरान बुनियादी तौर पर आपके जायचे के 3रे घर में लग रहा है। ज़ोहरा इस माह की काफ़ी दिनों तक आपको पहले घर में सादतें देता रहेगा। इस ड्यूरेशन में भी ज़ोहरा यहाँ मौजूद होगा। मरीख आपके 2रे घर में मौजूद होगा। यहाँ पर आपके लिए बहुत अच्छे इम्कानात मौजूद हैं अपने बैंक बैलेंस को इंक्रीज़ करने के, अपने रुपए पैसे को इंक्रीज़ करने के, अपने माली मामलात को सेटल डाउन करने के हवाले से अगर आप कोशिशें करते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा इम्कानात मिलेंगे। याद रखिएगा, मरीख और ज़ोहल चूँकि आपके पहले घर में किरान कर चुके होंगे तो उसकी वजह से मुमकिनात में से है कि आप किसी नाकामी का शिकार हो चुके हों।
स्पाइसेस वालों के हवाले से बात करूंगा। यहाँ पर ज़ोहल की जो पहले घर में मौजूदगी है वो स्पाइसेस वालों को किसी हद तक मायूसी में मुब्तला किए हुए है, लेकिन याद रखें यहाँ मायूसी से निकलना आपका काम है। मायूसी से निकलिए, यकीन कीजिए ये वक्त आपके माली मामलात को बेहतर बनाने के लिए बहुत अच्छा है और आप इतना रुपया पैसा कमा सकते हैं कि आपकी आगे साड़सती के अगले दौरानिए में भी इंशाल्लाह आपको किसी किस्म का प्रॉब्लम दरपेश नहीं होगा। यहाँ पर आप अपने ससुराली मामलात और ससुराली रिश्तेदारों के साथ भी रुपए पैसे के हवाले से कोई जॉइंट वेंचर कर सकते हैं, कोई इस तरह का मुश्तरका काम कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सिर्फ कोशिश करनी है। याद रखिएगा, मरीख की सेक्सटाइल आपको इजाफ़ी तवानाई और हौसला फराहम करती है, जो आगे चल के नए रास्तों पर चलने के लिए आपको जुर्रत और हौसला देगी। आपने अपने अंदर के नाकाम और एक मुर्दा किस्म की सोच को ख़त्म करना है। ये सोच अगर आप ख़त्म कर लेते हैं तो यकीन कीजिए आने वाला वक्त आपके लिए बहुत अच्छा है और इस वक्त में आप बहुत ज़्यादा अच्छी तौर पर कामयाबियां भी समेट सकेंगे और मज़ीद आगे बढ़ भी सकेंगे। मुश्तरी और यूरेनस का ये किरान जो 84 साल बाद हुआ और हो रहा है, और आइंदा अगर हम बात करेंगे तो ये किरान बुर्ज जौज़ा में होगा अगले 13 सालों में, लेकिन जौज़ा में बुनियादी तौर पर यूरेनस की कैफियत डिफरेंट होती हैं। वहाँ यूरेनस बहुत ज़्यादा आज़ाद और बहुत ज़्यादा चेंज और एग्रेसिव होता है, और वहाँ मुश्तरी की अगर हम कैफियत देखेंगे तो मुश्तरी वहाँ पर डिफरेंट होगा। आने वाले वक्तों में ज़िंदगी रही तो इस मामलात पे मज़ीद नज़र डालेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट्स करके हमारी हौसला अफजाई लाजमी कीजिएगा। इजाज़त चाहूँगा। खुदा हाफिज़।